میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے نا اسے چاہیے اپنے مہمان کا احترام کرے, جو گھر آ گیا ہے اس کی عزت کرے, جو دروازے تک آ گیا, جو آ ہی گیا اس کے لیے پھر اپنی آنکھیں بچھا دے, پلکیں بچھا دے, دل نکال کے سامنے رکھ دے. مہمان نواز ہو, مہمان نواز فقیر, مہمان نواز ہوتے ہیں, کشادہ ہوتے ہیں, دسترخوان وسیع ہوتے ہیں.